میں ملیں گے نہ جنابوں میں ملیں گے اچھے بھی ہم ہی خانہ خرابوں میں ملیں گے شاہوں میں ملیں گے نہ جنابوں میں ملیں گے اچھے بھی ہم ہی خانہ خرابوں میں ملیں گے اس دور کے جتنے بھی شہیدان ستم ہیں اس دور کے جتنے بھی شہیدان ستم ہیں وہ سب میری غزلوں کے نقابوں میں ملیں گے اس دور کے جتنے بھی شہیدان ستم ہیں وہ سب میری غزلوں کے نقابوں میں ملیں گے ہم مل جائیں گے ہم مل جائیں گے ہم شمع کا وقف راہ وفا میں مل جائیں گے ہم شمع وقف راہ وفا میں افسانے نہیں ہیں کہ کتابوں میں ملیں گے مل جائیں گے ہم شمع وقف راہ وفا میں افسانے نہیں ہیں کہ کتابوں میں ملیں گے افسانے نہیں ہیں کہ کتابوں میں ملیں گے ہر حال میں اپنی روش خاص رہے گی ہر حال میں اپنی روش خاص رہے گی کانٹا بھی میرے بنیں گے تو گلابوں میں ملیں گے ہر حال میں اپنی روش خاص رہے گی کانٹا بھی بنیں گے تو گلابوں میں ملیں گے ہم کشتہ شمشیر ستم کا ہے یہ اعزاز ہم کشتہ شمشیر ستم کا ہے یہ اعزاز محشر میں حسینوں کے حسابوں میں ملیں گے ہم کشتہ شمشیر ستم کا ہے یہ اعزاز محشر میں حسینوں کے حسابوں میں ملیں گے کہیو غم دل خوب سمجھ بوجھ کے عزیز کہیو غم دل خوب سمجھ بوجھ کے عزیز قاتل بھی مسیحا کے نقابوں میں ملیں گے